بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم سورة البقرة کی آیت نمبر 247 ان آیات کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے علم کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کی فضیلت بھی بیان فرمائی جو ہماری نظروں سے اوجھل ہوتی چلی جا رہی ہے اور وہ ہے جسم و جان کی قوت. بنی اسرائیل نے اپنے نبی سے یہ درخواست کی کہ جس طرح دوسری قوموں کے بادشاہ ہوتے ہیں تو ہمارا بھی کوئی بادشاہ اور لیڈر ہونا چاہیے. تو ان کے نبی نے انہیں بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے طالوت کو تمہارا بادشاہ مقرر کر دیا. اب اس پہ بنی اسرائیل نے اعتراض کیا انا یکون لہ الملک, طالوت کو کیسے آپ نے بادشاہ مقرر کر دیا, اسے ہمارے اوپر بادشاہی کا حق کیسے حاصل ہو سکتا ہے, ہمارے بڑے بڑے سردار ہیں, 12 قبیلے تھے, قبائل کے سردار تھے, اب ان سرداروں میں سے کسی کو منتخب نہیں کیا گیا تو ان کی عزت نفس مجروح ہوئی. اب وہ کہنے لگے کہ ہم طالوت سے زیادہ حقدار ہیں, ہمارے یہاں بڑے بڑے لوگ موجود ہیں, ان کو بادشاہ بنانا چاہیے تھا. ولم یؤت سعۃ من المال, طالوت کے پاس تو کوئی مال و دولت بھی نہیں ہے. تو قرآن مجید نے یہاں پہ تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی قوم کا لیڈر بننے کے لیے جن دو چیزوں کی ضرورت ہے, دو کوالٹیز کی, کسی قوم کو لیڈ کرنے کے لیے, ان کا حکمران بننے کے لیے, ان کا رولر بننے کے لیے, وہ مال و دولت, روپیہ پیسہ نہیں ہے. وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم, اللہ نے طالوت کو علم بھی دیا, اللہ نے ان کو جسم و جان بھی دی, بہت مضبوط انسان تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم میں روایت ہے کہ قوی مومن کمزور مومن سے بہتر ہے, اور قوی مومن اللہ کو زیادہ محبوب ہوتا ہے کمزور مومن کی نسبت, یعنی اللہ قوی مومن سے زیادہ محبت رکھتے ہیں اور اللہ دونوں کو ہی پسند کرتے ہیں. یعنی مومن کمزور ہو یا قوی ہو دونوں اللہ کے پسندیدہ ہیں, لیکن قوی مومن زیادہ پسندیدہ. قوی ایمان میں بھی ہونا چاہیے, اسٹرانگ انسان کو مضبوط ایمان میں بھی ہونا چاہیے اور جسم و جان میں بھی, یہ بہت ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جہاد و قتال ہوتا رہا, پھر پوری ہماری تاریخ اسلام. اب اکثر و بیشتر مسلمانوں کو ڈیفنسو جہاد کرنا پڑتا ہے, تو اب ظاہری بات ہے کہ مسلمان اپنے دین کا دفاع کیسے کریں گے, اپنے جان اور مال کا دفاع کیسے کریں گے اگر وہ کمزور ہوں گے اپنے جسم و جان کے اعتبار سے. تو ہمارے دین نے ایسے کھیلوں کی ترغیب دی ہے کہ جس سے مسلمان بچے نوجوانوں کی تربیت ہو اور ان کے جسم و جان مضبوط ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ صحابہ کے درمیان گھڑ دوڑ کروایا کرتے تھے, گھوڑوں کی دوڑ. باقاعدہ اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ابھارا کرتے تھے. اب ظاہری بات ہے کہ گھوڑا اس وقت ایک بہترین جانور تھا میدان جنگ کے اندر, جیسے آج کل اب آپ سمجھیں کہ ٹینک یا توپ کا جو کام ہوتا ہے میدان جنگ میں, وہی اس وقت گھوڑے کا ہوتا تھا. تو جس قوم کے گھڑ سوار اچھے ہوتے تھے تو وہ میدان جنگ میں جیت جاتی تھی.
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کے مقصد سے، جہاد کی غرض سے صحابہ کرام کو ان کھیلوں کی طرف متوجہ کیا، تیر اندازی کی تعریف کی. یہاں تک کہ تیر اندازی تو وہ کھیل ہے کہ جس کی قرآن نے بھی ترغیب دی ہے. وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر میں کہا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ قوت تیار کر کے رکھو، مسلمانوں کو حکم دے رہے ہیں کہ اپنے پاس قوت کو جمع رکھو اور اپنے گھوڑے تیار کر کے رکھو. اب گھوڑا صرف باندھنا تو نہیں ہے، ظاہری بات ہے گھوڑ سواری بھی کرنی ہے. اب مجھ سمیت ہم میں سے کتنے ہیں کہ جو گھوڑے کی پیٹھ پہ دو منٹ بیٹھ جائیں؟ بہت مشکل کام ہے. اور کچھ ہمارا لائف سٹائل بھی ایسا بن گیا کہ فزیکل ایکٹیویٹی کم ہو گئی. تو فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہو گئی ہے. پوری نسل انسانی کو سکرین ایڈکشن کے اوپر لگا دیا گیا ہے، موبائل کی ایڈکشن ہے، بچے سارا دن ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں. ہماری ایج کے جو بچے گلیوں میں چلیں، کوئی گلی ڈنڈا کھیل لیتے تھے، کوئی فٹ بال کھیل لیتے، کوئی کرکٹ کھیل لیتے، مختلف قسم کی کھیلیں ہوتی تھیں جن میں فزیکل ایکٹیویٹی ہوتی تھی، بچے دوڑتے تھے. اب وہ سب ختم ہو گیا، سارا دن بچہ سکرین کے اوپر بیٹھا ہے، موبائل کے اوپر بیٹھا ہے. وہ مولوی صاحب کا بچہ ہو یا عام انسانوں کا بچہ ہو، سب کی یہی صورت حال ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام جب بھی غزوے پہ نکلتے تھے کسی سفر پہ، تو کسی نہ کسی زوجہ محترمہ کو ساتھ لے کے نکلتے تھے. تو ایک مرتبہ آپ نکلے تو آپ نے صحابہ سے کہا، بھائی تم آگے نکل جاؤ ذرا. صحابہ سے کہا، قافلے میں تھے تو تم ذرا آگے چلے جاؤ. وہ صحابہ کرام تھوڑے تیز ہو گئے، آگے نکل گئے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اہلیہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آؤ چلو دوڑ لگاتے ہیں. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے دوڑ لگائی تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جیت گئیں. پھر اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ ایک مرتبہ ایسا ہی معاملہ ہوا، کسی غزوے پہ نکلے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آؤ آج پھر دوڑ لگاتے ہیں. تو پھر دوڑ لگائی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جیت گئے. تو آپ وسلم فرمایا یہ اس کا بدلہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش طبی بھی فرماتے تھے، اپنی ازواج کو وقت بھی دیتے تھے، اور فزیکلی لوگوں کو ایکٹیو رکھتے تھے. بلکہ ایک روایت بھی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن کبری کی روایت ہے امام نسائی کی، کہ گھوڑ سواری اور پیدل دوڑ، یعنی دو نشانوں کے درمیان دوڑنا ہوتا تھا اس زمانے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدل دوڑ بھی کرواتے تھے، گھوڑوں کی دوڑ بھی کرواتے تھے، پیدل دوڑ بھی صحابہ کی لگوایا کرتے تھے. چلو دوڑ لگاؤ، کون سب سے آگے نکلتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اپریشیٹ بھی کرتے تھے، انعامات بھی دیتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ گھوڑ سواری، پیدل دوڑ، تیراکی اور اہل خانہ کے ساتھ کھیلنا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چار چیزوں کی رغبت دلائی. تیراکی جسے ہم سوئمنگ کہتے ہیں، آسان کام نہیں ہے. آپ ایک دو گھنٹے سوئمنگ کریں تو رات کو اتنی اچھی نیند آتی ہے، انسان کو پتہ چلتا ہے کتنی اس کی انرجی کیلوریز برن ہوئی. اور گھڑ سواری آسان کام نہیں ہے، مشکل کام ہے، پورا جسم اس کی انرجی جو ہے وہ لگتی ہے، انسان ایگزاسٹ ہوتا ہے. تیر اندازی آسان کام نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کھیلوں کی رغبت دلائی، صحابہ کے درمیان ان کے مقابلہ جات کروائے، فزیکل ایکٹیویٹی بڑھے. تو یہ وہ کام ہے جو کہ کرنے کی ضرورت ہے، اور مساجد کو چاہیے کہ اس کی طرف توجہ دلائیں. ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے بھائیوں نے جب ان کے والد حضرت یعقوب سے کہا، ارسلوا معنا غدا یرتع ویلعب وانا له لحافظون، کہ آپ ہمارے بھائی یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجیں، جنگل میں ہمارا پکنک کا پروگرام ہے، یرتا ویلعب، کھائے گا، پیے گا، کھیلے گا، کودے گا ہمارے ساتھ. تو لہ و لعب کو قرآن نے منع نہیں کیا، نہ ہمارے دین نے کھیل کو منع کیا ہے. ہاں صرف ایسے کھیلوں سے منع کیا ہے کہ جن میں دین تماشا بن جائے، یعنی کچھ کھیلوں کو ہمارے دین نے منع کیا، جیسا کہ جوئے کا کھیل ہے،
अब जो ये कि खेल में आपकी क्या फिजिकल एक्टिविटी है, कुछ भी नहीं, आप बैठे हैं बस सुकून से जो है वो ताश खेल रहे हैं, या आजकल तो क्रिकेट के ऊपर भी लोग जुआ लगा देते हैं कि फलां टीम जीत गई तो उसको जो है वो इतना रिवार्ड मिलेगा, इतना उसको जो है वो मिलेगा। तो ऐसे गेम से हमारे दीन ने मना फरमाया, ऐसे खेलों से मना फरमाया, और वो खेल जो कि फिजिकली एक्टिव रहने के लिए किए जाएं, तो हमारे दीन ने उसको पसंद किया। तो हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम का तذکرہ हमने पढ़ा, कुरान मजीद ने उनको अप्रिशिएट किया, या उनको किंग या लीडर या बादशाह बनाने की जो वजह बयान की वो यही कि वो अपने जिस्म और जान में भी मजबूत थे इल्म के साथ साथ। हमारे यहाँ बहुत कम आइम्मा आइम्मा दीन ऐसे हो गुजरे हैं कि जो इल्म के साथ साथ तलवार के भी धनी रहे हों। इमाम इब्ने तैमिया अलैहि रहमा के बारे में आता है, एक तरफ अपने इल्म में उरूज पर थे और दूसरी तरफ जब मंगोलों ने हमला किया दमिश्क के ऊपर, जो शाम का कैपिटल था, दारुल खिलाफा था, तो मुसलमान लश्कर को वो लीड कर रहे थे और आवामतुन्नास जो है वो देख रहे थे कि कैसे जब ये फतवा देते हैं तो इनका इल्म बोलता है और मैदान जंग में इनकी तलवार किस तरह से काम आती है। तो सहाबाए कराम इसी तरह के लोग थे। हमें सहाबाए कराम के बारे में जब मिलता है तो दो लफ्ज़ों में उनका तारुफ वो यही है कि रात के राहिब थे, दिन के शहसवार थे। तो हमें अपनी नौजवान नस्ल को इस तरफ लाना है, वरना तो जिस कदर स्क्रीन की एडिक्शन, मोबाइल की एडिक्शन बढ़ गई है, अगर हम अपने बच्चों को फिज़िकल एक्टिविटी की तरफ नहीं लेकर आए तो आइंदा जो हमारे आने वाली नस्ल है ये किसी काम की नहीं रह जाएगी, बीमारियों का गढ़ बन जाएगी। और अभी भी अब आप देखें चाइनीज़ में और इसी तरह बाज़ यूरोपियन कंट्रीज़ में हमें देखने को मिलता है, जहाँ मोबाइल एडिक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, वहाँ बच्चों के मुख्तलिफ़ किस्म की मेंटल इलनेस, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर, जहनी मसाइल पैदा हो रहे हैं। तो हमें बच्चों को अगर स्क्रीन एडिक्शन से निकालना है तो हमें उन्हें एक पॉजिटिव एक्टिविटी देनी होगी, एक फ्रूटफुल एक्टिविटी देनी होगी, और वो फिज़िकल गेम्स की। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश की है एक हफ़्ते से कि हमारे यहाँ जो हिफ्स की क्लास थी, यहाँ पर हमारे यहाँ हिफ्स की क्लास भी होती है तो उसमें कुछ 16-17 बच्चे आते हैं, तो हमने उनकी एक स्पोर्ट टीम बना दी। तो साथ हमारे प्ले ग्राउंड है, तो असर से मगरिब तक हमारे यहाँ इदारे के एक जो साथी हैं तो वो उनको हमने स्पोर्ट्स का कुछ सामान ख़रीदा, कुछ क्रिकेट वगैरह का, कुछ बैडमिंटन का, कुछ फुटबॉल का, कुछ वॉलीबॉल का। अब बच्चों को वो लेके जाते हैं असर से मगरिब। और एक और काम हमने ये शुरू किया है कि टाउनशिप में कोई 40 के करीब तो सिर्फ अहल हदीस की मसाजिद हैं, लेकिन हम ये कोशिश कर रहे हैं कि अहल हदीस के अलावा अनाफ की मसाजिद को भी हमने एक लेटर लिखा है, एक ख़त लिखा है उनके आइम्मा को, और हमने नेक्स्ट इतवार को उनकी यहाँ पे दावत रखी है। और सिर्फ़ एक ही मकसद है कि एक काम सिर्फ कर लें, हर मस्जिद की एक स्पोर्ट टीम होनी चाहिए, हर मस्जिद की एक स्पोर्ट टीम हो, और उनको असर से मगरिब के दरमियान में किसी फिज़िकल एक्टिविटी में उनको इन्वॉल्व करें। बच्चे एक तो स्पोर्ट्स के नाम पे स्क्रीन और मोबाइल की एडिक्शन से निकलेंगे, फिज़िकल एक्टिविटी उनकी बढ़ेगी, कोई अपने हवासों के अंदर आएंगे। और दूसरा ये है कि जब वो बच्चे मस्जिद के साथ स्पोर्ट्स के नाम से जुड़ेंगे तो फिर हम उनको कोई हफ्ते में एक आध दिन, कोई एक घंटे का दरस भी दे देंगे, उनको इस तरह से इन्वॉल्व कर लेंगे। अभी जो तंजीम फिलिस्तीन के अंदर, हमास की तंजीम जो इस वक्त जिसने जो इसराइल के सामने डटी हुई है और उसके साथ जिहाद में मशगूल है, जो इसके बानी थे शेख यासीन, जब आप उनकी बायोग्राफी उठा के देखते हैं तो उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया, उन्होंने देखा इसराइल तो मारी जा रहा है, हमें मारी जा रहा है, उन्होंने नौजवानों को इकट्ठा किया, स्पोर्ट्स पे लगा दिया, आओ खेलते हैं। जब उनको स्पोर्ट्स पे लगाया फिर साथ में कहा चलो अब एक्सरसाइज करते हैं। जब उनकी एक्सरसाइज की तो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने एक तंजीम बना ली और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो तंजीम जो है वो रेजिस्टेंस पैदा करना शुरू हो गई, फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए जो है वो
ایک جہادی تنظیم بن گئی. مطلب انہوں نے ایک رول ماڈل دیا کہ اسرائیل سے اگر ہم نے حقوق حاصل کرنے ہیں تو اس طرح سے وہ اپنی قوم کو اس طرف لے کر آئے. وہی فلسطینی جو بیچز کے اوپر جا کے جو ہے وہ نہانے دھونے میں مصروف ہوتے تھے اور اسرائیل بمبارمنٹ کر رہا ہوتا تھا, تو انہوں نے ایک سپورٹس کے رستے سے ان کو ایک مقصد حیات دیا, ایک زندگی دی, ایک لائف سٹائل دیا, ایک شعور دیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس طرف متوجہ کیا. اسرائیل کی وزیر اعظم غالباً اس کا نام گولڈا میئر یا اس طرح سے اس کا نام ہے, میں نے دیکھا کہ اس سے کوئی صاحب انٹرویو لے رہے تھے اور انٹرویو لینے والے نے اس سے کہا کہ آپ نے وہ فلاں وقت میں جب کہ آپ کی عربوں کے ساتھ جنگیں ہوئیں بڑا دب کے آپ نے امریکہ کے ساتھ معاہدہ کیا, آپ کے معاشی حالات ہی کچھ نہیں تھے, آپ کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا اور آپ اسلحے کے ڈیلز کر رہے تھے امریکہ سے, اسلحہ خرید رہے تھے, یعنی اپنی قوم کے اوپر خرچ کرنے کے بجائے آپ اسلحہ خرید رہے تھے. تو اس نے ایک بات کہی کہ میں نے محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے پیغمبر کی بایوگرافی پڑھی, جس رات ان کی وفات ہوئی ان کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی بھی روایت ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس دن وفات ہوئی اس رات ہمارے ہاں اتنا تیل نہیں تھا کہ جس سے چراغ جلایا جا سکتا, یعنی گھر میں اتنی مفلسی تھی. لیکن نو تلواریں لٹک رہی تھی گھر میں, نو تلواریں لٹک رہی تھی. تو وہ اسرائیلی وزیر اعظم یہ کہتی ہے کہ ہم نے تو یہ مسلمانوں کے پیغمبر سے سیکھا ہے کہ اگر آپ نے زندہ رہنا ہے دنیا کے اندر, سینہ دان کر جینا ہے, تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا ورنہ دنیا آپ کو کھا جائے گی. اور یہی ہو رہا ہے, مسلمان ساری دنیا میں ذلیل و رسوا ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں ہر جگہ مسلمان مظلوم ہیں, مظلوم ہیں, یہی سنتے ہیں. مسلمانوں نے تو کسی قوم پہ ظلم نہیں کیا, ہر جگہ انہی کے اوپر ظلم ہوتا ہے. کشمیر میں ان پہ ظلم ہو رہا ہے, بوسنیا میں ان پہ ظلم ہوا, مشرقی تیمور میں ان پہ ہوا, وہاں پر جو ہے وہ اپنا فلسطین کے اندر غزہ میں ان پہ ظلم ہو رہا ہے, افغانستان میں ان کے اوپر جو ہے وہ بمبارمنٹ ہوتی رہی. دنیا کے کسی خطے کا آپ نہ لیں, لیبیا, لیبیا میں حکومت کس نے ختم کی؟ کرنل قذافی کی. برٹش آرمی نے یہی تھے اپنے سارے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ پوری دنیا میں مسلمان مظلوم ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ ظاہری بات ہے کہ عیش و عشرت میں پڑ جائیں گے تو پھر اسی طرح سے ظلم سہتے رہیں گے. تو اس وقت اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنی آنے والی نسل کو مزید ہم سہولت پسند نہ بنائیں, مزید ہم ان کو جو ہے وہ آسائشوں کے اندر نہ ڈالیں, تو ہمیں ان کی فزیکل ایکٹیویٹی بڑھانی ہوگی اور انہیں ایسی سپورٹس میں, ایسی گیمز میں ہمیں ان کو انگیج کرنا ہوگا کہ جس سے وہ فزیکلی فٹ رہیں, کچھ نہ کچھ کھیلیں, ورنہ تو اپنا ٹائم کل کر رہے ہیں, اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون, قرآن نے اہل ایمان کی صفات بیان فرمائی کہ وہ لغویات سے اعراض کرتے ہیں. لغو, لغو کسے کہتے ہیں؟ جس میں آپ کا نہ آخرت کا فائدہ ہے نہ دنیا کا فائدہ ہے. بچہ سارا دن گیمز کھیل رہا ہے, اب اس گیم سے اس کو مطلب کیا, اس کی فزیکل ہیلتھ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہو رہا, سوائے اس کے کہ اس کا دماغ جو ہے وہ اسپائل ہو رہا ہے. سارا دن بچہ انسٹا کے اوپر بیٹھتا ہے, ریلز دیکھی جا رہا ہے, ملینز میں ریلز ہیں, ایک گزرتی ہے دوسری آتی ہے, دوسری گزرتی ہے تیسری آتی ہے, کیا ایکٹیویٹی؟ کوئی ایکٹیویٹی نہیں. ساری نوجوان نسل آپ کی انسٹا پہ بیٹھی ہے, ٹین ایجر, اس سے ذرا جو ہے وہ ایجڈ ہیں وہ فیس بک کے اوپر ہیں, وہ تھوڑے سے اور باشعور ہیں تو وہ ٹویٹر کے اوپر بیٹھے ہیں بس سارا دن. سوشل میڈیا نے ہماری حرکت کو بہت کم کر دیا ہے, اب ہمارے اندر وہ ہمتیں نہیں رہیں گی. تو اب بہت ضروری ہے کہ ہم اس طرف توجہ دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز لاہو لعب میں شامل ہے سوائے چند کھیلوں کے, ایک انسان کا تیر اندازی کرنا. اب اس زمانے میں تیر اندازی ہوتی تھی, تو آج کیا ہے کہ فائرنگ, نشانہ بازی جسے ہم کہتے ہیں, یا اس کی بھی ایک بہترین صورت میزائل ٹیکنالوجی. اب وہی قوم جو ہے وہ دنیا میں ترقی کرے گی جس کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ہوگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ان میں سے کیا ہے, تیر اندازی, اس میں اپنا نام پیدا کرو, اور دوسرا کیا ہے, گھڑ سواری کو سیکھو, اور تیسرا کیا ہے, اپنے گھر والوں کو وقت دو, ان کے ساتھ کھیلو, اپنی فیملی کو وقت دو ان کے ساتھ, اور خاص طور پہ اپنے بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹی میں ان کو اپنے ساتھ جو ہے وہ آپ انگیج کریں. یہ بہت ضروری ہے.
वरना तो यह है कि एक ही घर के अंदर बीवी जो है वो अपनी स्क्रीन के ऊपर लगी हुई है, शोर अपनी स्क्रीन के ऊपर लगा हुआ है, बेटे अपने स्क्रीन के ऊपर लगे हुए हैं, अब किसी को नहीं पता कि वो स्क्रीन पे क्या कर रहे हैं। और फिर अल्लाह का डर और खौफ ना हो तो फिर यही हो रहा है कि शोहर जो है वो अपनी चिट चैट में लगा हुआ है गैर महरम औरतों के साथ, और बीवी जो है वो उसने मर्दों के साथ ताल्लुकात बनाए हैं, और औलाद जो है वो डेटिंग कल्चर की नज़र हो गई है, उसने अपने जो है सोशल मीडिया पे दोस्तियां बना रखी हैं हराम रिश्तों के ज़रिए से। तो ये बहुत ज़रूरी हो गया कि हम इस तरफ तवज्जो दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि ईद का दिन था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फ़रमाया कि ऐ आयशा, क्या मैं आपको हबशियों का खेल दिखाऊं? और ईद के दिन में मस्जिद नबी के सहन में हबशी खेल रहे थे, नेज़ों के साथ खेल रहे थे, तलवारों से खेल रहे थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को जो है वो खेल दिखाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये सब खेल यानी फ़िज़िकल एक्टिविटी के जो खेल थे, ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरगीब देते थे, बल्कि मस्जिद को आपने इसके लिए इस्तेमाल किया मस्जिद के सेहन में। अब ये सही बुखारी की रवायत है कि मस्जिद के सेहन में जो हबशा थे वो खेल खेल रहे थे तीरंदाजी और इसी तरह से जो है वो तलवार। तो अब तो हमारे बच्चे के हाथ में आप कोई मतलब असलह वगैरह पकड़ा दें तो वो उसको देख के डर जाता है, गोली चलने की आवाज़ सुन ले तो वो चीखना चिल्लाना रोना शुरू कर दे। तो बच्चों को हर किस्म के हालात के लिए हमने तैयार रखना है, यानी इसमें एक फ़िज़िकल एक्टिविटी तो है ही है, इसके साथ साथ हर किस्म के हालात, अल्लाह ना करे कोई ऐसे हालात आ जाएं, दुश्मन की कौम किसी भी वक्त हमलावर हो सकती है। ये पाकिस्तान किस तरह से बना हमें पता है, 6 लाख लाशों के ऊपर हमारे आबाओ अजदाद गुजर कर आए, ये जो दरिया थे जिन लोगों ने कहानियाँ लिखी हैं, कहानियाँ तो उनको नहीं कहना चाहिए तो हकीकी स्टोरीज़ हैं, सच्ची कहानियाँ हैं, तो बताते हैं कि दरिया जो है वो लाशों से भर गए थे और उनके ऊपर चल के जो है वो हम दरिया पार करते थे। और इस तरह से ये पाकिस्तान बना, कितनी कुर्बानियाँ दी हमारे आबाओ अजदाद ने। और अब ऐसा नहीं है कि जो सियासी अनासिर हैं अब उन्होंने छोड़ दिया है, या वो इस पाकिस्तान के 4 टुकड़े या इसको तोड़ने की साजिशें नहीं कर रहे, लगे हुए हैं अपना, वो अपना काम दिखाने में लगे हैं। तो हमें अपने आप को तैयार करना है, जैसे कुरान भी कहता है वाइदू लमस्तता तुम इन खोवा, हमने अपनी आने वाली नस्लों को तैयार करना है, हमने उन्हें कमज़ोर नहीं बनाना। जैसा कि रसूल सल्लम ने फरमाया कि कवी मोमिन जो है वो कमज़ोर मोमिन की नस्बत अल्लाह को ज़्यादा महबूब है, अल्लाह को जो है वो ज़्यादा पसंद है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा गालिबन ग़ज़वा तबूक से वापस आए तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, उस वक़्त उम्र में छोटी थी तो घर में उन्होंने एक पर्दा लटकाया हुआ था, तो अचानक हवा चली तो वो पर्दा सिरका, जब पर्दा आगे से हटा तो पीछे जो है वो कुछ खिलौने पड़े थे। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से आप सल्लम ने पूछा कि ये क्या है, तो उन्होंने बताया कि जी ये खिलौने हैं, उनकी सहेलियां भी आती थीं घर में उनके साथ खेला करती थीं। तो उनके दरमियान एक घोड़ा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि ये क्या, कहने लगे जी ये घोड़ा है, तो उसके 2 पर भी थे, तो अल्लाह के रसूल फरमाया कि घोड़े के तो पर नहीं होते, तो कहने लगे आपको नहीं मालूम कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का घोड़ा था जो हवा में उड़ता था, तो ये असल में वो वाला घोड़ा है। तो सहाबा किराम में ये आम था बच्चों को फिज़िकल एक्टिविटी में लगाना। अंसार की औरतें जो है उनके बारे में आता है कि छोटे बच्चों को भी, छोटे बच्चे उनको भी रोज़ा रखवाया करती थी। कैसे? रवायतों में आता है कि वो उनको खाना नहीं देती थी, जब वो रोते थे, बच्चों के लिए रोज़ा लाजिम तो नहीं है लेकिन तरबियत की गर्ज़ से, तो जब वो रोते थे तो रुई से वो उनको खिलौने बना के चुप करवाया करती थी। तो यानी फिज़िकल एक्टिविटी भी उनके यहाँ बामकसद थी, बामकसद एक्टिविटी थी,
کہ جس کے ذریعے سے بچوں کو جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے، انہیں دین کے قریب کیا جاتا تھا۔ تو بہرحال بہت ضروری ہے کہ ہم مساجد کو جو ہے وہ ایک کمیونٹی سینٹر کی طرح لے کے چلیں، اور اس نوجوان نسل کو دین کے ساتھ جوڑنے کے لیے، کیونکہ صرف آپ درس قرآن کی بات کریں گے، صرف مذہب کی بات کریں گے، صرف دین کی بات کریں گے تو نوجوان نسل، اب ٹھیک ہے کچھ بچے آ جاتے ہیں جن کی کوئی رغبت ہوتی ہے دین کی طرف، لیکن میجورٹی نہیں آتی، میجورٹی نہیں آتی۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم بچوں کو جو ہے وہ کھیلوں کے رستے سے، ایک تو ویسے بھی ایک اسکرین ایڈکشن، موبائل ایڈکشن کم ہوگی، اور دوسرا یہ کہ ہم ان کو مسجد کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں۔ ہم میں سے بہت سارے افراد مختلف محلوں سے آتے ہیں، تو آپ کے محلے کی جو مسجد ہے ان کے امام مسجد کو اس طرف راغب کریں، ان کو اس چیز کی ترغیب دیں کہ بچوں کی ایک سپورٹ ٹیم بنائیں، عصر سے مغرب کے درمیان ان کے ساتھ کھیلیں، کھیل کود کریں۔ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو صحابہ کرام تیر اندازی کر رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بہت اچھا، دو گروپس بن گیا ان کے، تو اللہ کے رسول نے کہا میں ان کے ساتھ ہوں، دوسرے نے کہا ہم تو پھر اگر آپ ان کے ساتھ ہیں تو پھر ہم تو آپ کے خلاف تیر اندازی نہیں کریں گے، تو اللہ کے رسول نے کہا نہیں میں دونوں کے ساتھ ہوں، اور جس نے بہتر پرفارم کیا اس کو میں انعام دوں گا۔ تو یہ بچوں میں ترغیب پیدا کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو یہ بہت ضروری ہو گیا ہے کہ ہم اس طرف توجہ دلائیں، اپنے ائمہ مساجد کی، اپنے مسجد کے لوگوں کی، ہر مسجد کی ایک سپورٹ ٹیم ہو، ان کے درمیان پھر مقابلے ہوں۔ اب مجھے بتائیں اگر 50 ٹیمیں جو ہے یہاں کسی ٹورنامنٹ میں کھیل رہی ہیں اور مسجد کی ٹیم اس کے نام سے اس کو بلایا جائے اور وہ اچھا پرفارم کرے تو لوگوں کی رغبت ہوگی مسجد کی طرف، نوجوانوں کی رغبت ہوگی مسجد کی طرف، مسجد سے نوجوان جڑیں گے۔ میں نے شاید آپ کو پہلے بھی ایک واقعہ بنایا تھا، بس اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں، کہ ہم ایک تبلیغی دورے پہ تھے منڈی باؤ الدین میں، تو جس مسجد میں ہم نے سٹے کیا تو اس کے سامنے سنوکر کلب تھا، بلیئرڈ، بچے بلیئرڈ کھیلتے تھے، تو ہم نے سوچا کہ ان کو جا کے دعوت دیتے ہیں۔ اب بلیئرڈ کھیلنے والے سارا دن انہوں نے مسجد میں آ کے کیا کرنا ہے، میوزک فل چل رہا ہے، یہ وہ، جیسی ان کی زندگی ہوتی ہے لائف۔ اتفاق سے دو بچے ہمارے ساتھ ایسے تھے، وہ پٹھان تھے پشاور کے، تو انہوں نے کہا جی ہم کسی زمانے میں کھیلتے تھے یہ اور ہم بہت اچھے پلیئر ہیں، تو ہم نے کہا پھر تو کام بن گیا۔ ہم چلے گئے اس کلب میں اور ہم نے ان سے کہا کہ ہم تمہارے ساتھ جو ہے وہ گیم کرنا چاہتے ہیں، اگر تم جیتے تو پیسے ہم دیں گے، اگر ہم جیتے تو ہم تم سے پیسے نہیں دلوائیں گے، صرف یہ ہے کہ مغرب کے بعد ہمارا 20 منٹ کا بیان ہونا ہے، مسجد میں آ کے نماز پڑھنی ہے اور بیان سننا ہے۔ انہوں نے کہا کوئی مسئلہ ہی نہیں، وہ مولوی، انہوں نے کیا ہم سے جیتنا ہے؟ تو اللہ کی مدد بھی آتی ہے پھر ایسے حالات میں، تو اچھے طریقے سے ہم لوگ جیت گئے۔ پھر وہ سارا کلب کے بچہ جو ہے جو بھی تھا، پتہ نہیں پہلے انہوں نے کوئی مسجد دیکھی بھی نہیں ہوگی، جس اولیے کے بھی تھے وہ سب کو ہم گھیر گار کے جو ہے وہ مغرب کے ٹائم مسجد میں لے آئے اور انہیں 20 منٹ کا بیان سنایا۔ مرعوب ہو گئے نا، جو دیکھیں وہ ہمارے دین سے مرعوب نہیں ہو سکتے تھے، کیوں؟ ان کے ہاں دین کی قدر ہی نہیں تھی، ان کے ہاں کھیل کی قدر تھی۔ جب ہم نے ان کو کھیل میں ہرا دیا تو وہ مرعوب ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکانا، رکانا بہت بڑے پہلوان تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار بھی تھے، اللہ کے رسول نے ان کو دعوت دی، وہ پہلوانی کرنے والے ان کے نزدیک کیا، اللہ کے رسول نے کہا اچھا کشتی کرتے ہو، کہنا آپ مجھ سے کشتی کریں گے، مطلب آپ کا کوئی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا نہیں، اگر مطلب چلو کشتی کرتے ہیں، اگر میں نے تمہیں پچھاڑ لیا تو تم اسلام لے آؤ۔ کہنا کوئی بات ہی نہیں ہے، مطلب پہلی تو مجھے تو آپ کی سوچ پہ رانگی ہو رہی ہے کہ آپ مجھ سے کشتی کریں گے، تو اللہ کے رسول نے کہا چلو آ تو جاؤ نا اس بات میں، ٹھیک ہے۔ اللہ کے رسول نے اس کو پکڑا اور سیدھا گرا دیا، وہ حیران، وہ کہنے لگا مجھے تو سمجھ ہی نہیں آئی کیا ہوا میرے ساتھ، نہیں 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 یہ تو کوئی کشتی ہوتی ہے، کوئی درمیان میں چلیں، کوئی داؤ پیچ کچھ بھی نہیں کھیلا، بس پکڑا اور گرا دیا، دوبارہ کھیلتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے آ جاؤ، دوبارہ اللہ کے رسول نے پکڑا پھر گرا دیا، وہ پھر حیران، سمجھ ہی نہیں ہو کیا رہا ہے، مطلب تیسری مرتبہ اللہ کے رسول نے پھر پکڑا پھر گرا دیا، اس کے بعد وہ ایمان لے آئے۔ اب انہیں سمجھ میں آ گئی کہ نہیں یہ کوئی خاص معاملہ ہے، ایمان لے آئے۔ تو یہ صورتحال ہے کہ جو قوم جس چیز سے مرعوب ہوتی ہے،
جس میں ایکسپرٹ ہوتی ہے آپ اس کے اوپر اس حوالے سے برتری ثابت کر دیں تو وہ آپ کے پیچھے پیچھے ہوتی ہے. تو بچے آج کل کھیلوں میں مشغول ہیں, تو ہم مساجد کی ٹیم بنائیں گے, اچھی ٹیمیں بنا کے ان کو آگے لے کے جائیں گے, تو انشاءاللہ سے ہمیں امید ہے کہ اس بہانے سے نوجوان نسل دین کے ساتھ جڑے گی. اللہ سے دعا, اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. یہ باتیں اس لیے بھی کر دیں کہ جو محلے کے لوگ ہیں اگر اپنے بچوں کو یہاں بھیجیں مسجد میں عصر سے مغرب کے درمیان میں, ٹھیک ہے, جو ان کی فزیکل ایکٹیویٹی چاہتے ہیں, تو اسی بہانے بچے مسجد کے ساتھ بھی جڑیں گے. ہم انشاءاللہ سے بچوں کا مسجد میں ایک ہفتہ وار ویکلی جو ہے وہ ایک دن کا لاک اپ بھی کیا کریں گے, ان کو مسجد میں رکھیں گے بھی, لیکن کسی بہانے سے آئیں مسجد سے جڑیں.